تکبر کو کوئی پسند نہیں کرتا، تکبر کی ہمارے دین میں کوئی جگہ نہیں ہے، اور خاص طور پہ ایسا تکبر جس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اپنے سے حقیر جانے اور ان سے نفرت کرنے لگ جائیں۔ تو ایک پروفیسر صاحب تھے ایک یونیورسٹی میں، انہیں اپنے علم پر بڑا ناز تھا، وہ پی ایچ ڈی تھے، وہ پروفیسر تھے، وہ کسی اسٹوڈنٹ سے سیدھے منہ بات نہیں کرتے تھے، اچھی بات بالکل نہیں ہے، اور ان کے اس ہاٹی ایٹیٹیوڈ کو کوئی پسند نہیں کرتا تھا۔ دا ہاٹی ایٹیٹیوڈ آف دا پروفیسر واز ڈس لائکڈ بائی ایوری ون۔ ورڈ ہے ہاٹی، ہاٹی ایڈجیکٹیو ہے، ہاٹی کا مطلب ہوتا ہے ایسا تکبر، ایسا اس طرح اپنے بارے میں اتنا فخر ہونا اپنے اوپر کہ لوگوں سے نفرت کرنے لگ جانا، اپنے آپ کو سب سے سپیریئر سمجھنا۔ تو دا ہاٹی ایٹیٹیوڈ آف دا پروفیسر، تو ہاٹی ایڈجیکٹیو ہے، ایٹیٹیوڈ کو یہاں پہ ڈسکرائب کر رہا ہے۔ دا ہاٹی ایٹیٹیوڈ آف دا پروفیسر واز ڈس لائک بائی ایوری ون۔ ورڈ ہاٹی ایڈجیکٹیو۔